सवाल नंबर 1, कुरान शरीफ का एक हुर्फ पढ़ने के बदले कितनी नेकियां मिलती हैं? आपके ऑप्शन है ये ए 10, बी 20, सी 30, डी 40। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, कुरान शरीफ का एक हुर्फ पढ़ने के बदले 10 नेकियां मिलती हैं। सवाल नंबर 2, सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह किसने कहा था? आपके ऑप्शन है ये ए अल्लाह ने, बी फरिश्तों ने, सी जिन्नातों ने, डी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा था। सवाल नंबर 3, हदीस पर लिखी गई सबसे पहली किताब कौन सी है? आपके ऑप्शन है ये ए किताब अतहार, बी सही इब्ने हब्बान, सी सुनान अद-दरीमी, डी शहीफा सादिका। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हदीस पर लिखी गई सबसे पहली किताब शहीफा सादिका है। सवाल नंबर 4, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का दिन कौन सा है? आपके ऑप्शन है ये ए पीर, बी मंगल, सी जुमेरात, डी जुमा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का दिन जुमा है। सवाल नंबर 5, किस पाक जगह पर नमाज पढ़ना मना है? आपके ऑप्शन है ये ए काबे शरीफ के अंदर, बी काबे शरीफ के बाहर, सी काबे शरीफ की छत पर, डी बैतुल मुक़द्दस के अंदर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, काबे शरीफ की छत पर नमाज पढ़ना मना है। सवाल नंबर 6, अल्लाह के हुक्म से कौन सा जानवर आंखें बंद करके भी देख सकता है? आपके ऑप्शन है ये ए गाय, बी ऊंट, सी हाथी, डी बिल्ली। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, अल्लाह के हुक्म से ऊंट आंखें बंद करके भी देख सकता है। सवाल नंबर 7, दुनिया में सबसे पहले कौन सा फल खाया गया था? आपके ऑप्शन है ये ए आम, बी अनार, सी खजूर, डी अमरूद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, दुनिया के फलों में सबसे पहले खजूर खाई गई थी। सवाल नंबर 8, पैगंबरों की सरजमीन किस मुल्क को कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ये ए मिस्र, बी ईरान, सी फलिस्तीन, डी अजरबैजान। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, फलिस्तीन को पैगंबरों की सरजमीन कहा जाता है। लेकिन आज के दौर में जालिम यहूदियों ने फलिस्तीन पर कब्जा जमा रखा है। सवाल नंबर 9, कुरान शरीफ में किस सहाबी का नाम आया है? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, कुरान शरीफ में हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम आया है। सवाल नंबर 10, सबसे पहले कौन से नबी की कौम पर अजाब आया था?
آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت نوح علیہ السلام، بی حضرت آدم علیہ السلام، سی حضرت لوط علیہ السلام، ڈی حضرت یحییٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا تھا۔ سوال نمبر 11، کون سا مرا ہوا جانور کھانا حلال ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے مرغی، بی کبوتر، سی ٹڈی، ڈی خرگوش۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، مری ہوئی ٹڈی کھانا حلال ہے۔ سوال نمبر 12، کس مسلمان کے ہاتھوں سے کٹا ہوا گوشت کھانا حرام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے پاگل، بی نشیڑی، سی چور، ڈی بے نمازی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، پاگل مسلمان کے ہاتھوں سے کٹا ہوا گوشت کھانا حرام ہے۔ سوال نمبر 13، کون سے نبی ہوا میں اڑتے ہوئے نماز پڑھ لیتے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت یوسف علیہ السلام، بی حضرت ادریس علیہ السلام، سی حضرت یعقوب علیہ السلام، ڈی حضرت سلیمان علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے تخت پر ہوا میں اڑتے ہوئے نماز پڑھ لیتے تھے۔ سوال نمبر 14، سب سے پہلے قلم کا استعمال کون سے نبی نے کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے حضرت یوسف علیہ السلام، بی حضرت ادریس علیہ السلام، سی حضرت یعقوب علیہ السلام، ڈی حضرت سلیمان علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، سب سے پہلے قلم کا استعمال حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا تھا۔ سوال نمبر 15، کون سا گنہگار اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے چاہے اس نے قتل ہی کیوں نہ کیا ہو؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے چوری کرنے والا، بی غریبوں کی مدد کرنے والا، سی نماز نہ پڑھنے والا، ڈی گناہ کر کے سچی توبہ کرنے والا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، گناہ کر کے سچی توبہ کرنے والا گنہگار اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ اگر وہ سچی توبہ کر لے اور اس گناہ کی طرف دوبارہ نہ جائے تو وہ بندہ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ ایک 99 قتل کرنے والے گنہگار کا واقعہ بڑا مشہور ہے، اس نے سچی توبہ کی اور جنتی ہو گیا۔ سوال ہے، اسلام میں سب سے زیادہ ناپاک اور غلیظ رشتہ کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے، اسلام میں سب سے زیادہ غلیظ، ناپاک اور برا رشتہ گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا ہے۔ یہ اس قدر غلیظ رشتہ ہے کہ کسی کو بتاتے ہوئے بھی شرم آنی چاہیے۔ یہ ناپاک اور ناجائز رشتہ ہے جس کو قائم کرنے میں کوئی ثواب نہیں ملتا، اور اگر ان کے درمیان کوئی فزیکل ریلیشن رہا ہو تو اس پر اگر 4 لوگ ان کے زنا کی گواہی دے دیں تو اسلام کہتا ہے کہ ان کو 100 کوڑے مارو۔ اگر شادی شدہ نے گرل فرینڈ رکھی ہوئی ہے تو اسلام کہتا ہے کہ ان کو زمین میں گاڑ کر پتھروں سے ہلاک کر دو، اور اگر کنوارا مرد یا عورت زنا کرتے ہیں تو اسلام کہتا ہے کہ ان کو سرعام 100 کوڑے مارو۔